نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے حکیم الامت مجدد الملت حضرت تھانوی رحمت اللہ علیہ کے مواعظ کا سلسلہ چل رہا ہے. دواء الزیق کے نام سے حضرت کا یہ بات چل رہا ہے جس میں زیق اور پریشانی کے علاج پر بات چل رہی تھی کہ مشغول بحق ہونا، اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہونا، اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کرنا. اور جب آدمی اللہ کی طرف متوجہ ہوتا ہے، مشغول بحق ہوتا ہے، تو پھر اور طرف سے اس کا دھیان ہٹ جاتا ہے. تو زیق کا، تنگی کا، پریشانی کا، بیماری کا علاج یہ ہے اللہ کی طرف رجوع ہو جائے. تو اس پر بات چل رہی تھی، فرمایا کہ بس خدا کی مشغولی دافع ہے تمام بلیات و صدمات و مصائب کے لیے. خدا کی مشغولی دافع ہے تمام بلیات و صدمات و مصائب کے لیے. اور یہاں سے مسئلہ تصور شیخ کا بھی حل ہو گیا کہ تصور شیخ کی ہر ایک کو اجازت نہیں، کیونکہ بعضے اس کو مثل مقصود بذات کے قرار دے کر تصور کرتے ہیں. حقیقت اس کی صرف اتنی ہے کہ ذاکر مبتدی کو جو کہ مذکور کا استحضار نہیں کر سکتا، یعنی اللہ کو دیکھا نہیں، اللہ کا استحضار ہو نہیں رہا، اس کو نہیں کر سکتا، تو جب وساوس ستانے لگیں تو شیخ کا تصور کر لے. اس طرف متوجہ ہو جانے سے دوسرے تصورات دفع ہو جائیں گے، یعنی توجہ یکسو ہو کر ایک طرف لگ جائے گی. مگر یہ تصور جو ہو تو نہ اس طرح کہ یہاں موجود ہے، بلکہ اس طرح کہ فلاں جگہ میں شیخ سے ملا تھا. کیونکہ یہ تصور کرنا کہ یہاں موجود ہے، ایک تو ایک گناہ بے ادبی ہے کہ گویا شیخ اس کے پاس آ کر حاضر ہو، دوسرے جو اس سے مقصود ہے وہ حاصل نہیں ہوگا کیونکہ یہ خلاف واقع ہے اور خلاف واقع پر دھیان نہیں جمتا. بے دھیان جمے وساوس دفع نہ ہوں گے. پھر اس میں عقیدہ حاضر و ناظر کا بھی ہوگا اور اس میں احتمال شرک کا ہے. غرض اس طرح سے تصور کرے چونکہ شیخ بنسبت اوروں کے زیادہ محبوب ہوتا ہے، اس لیے حضرات صوفیہ دفع وساوس کے لیے اس کو تجویز کرتے ہیں کہ اس کی توجہ ادھر ادھر سے ہٹ کر ایک طرف لگ جائے. پھر جب خطرات دفع ہو جائیں تو اس تصور کو ترک کر دینا چاہیے. خلاصہ یہ ہے کہ تھوڑی دیر کے لیے تصور کر لے، کیونکہ مشغولی بشیخ عارضی ہے، اصل مقصود تو حق تعالی کے ساتھ مشغولی ہے. یہاں بعض قلوب میں یہ وسوسہ پیدا ہو جاتا ہے کہ شیخ کی طرف جتنا ہمارا دل کھچتا ہے خدا کی طرف نہیں کھچتا، تو اس میں مجھ کو گناہ ہوتا ہوگا. تو سمجھ لو کہ یہ محبت طبعیہ ہے اور خدا کے ساتھ محبت عقلیہ زیادہ ہونی چاہیے، سو وہ حاصل ہے. چنانچہ اس شخص سے اگر کوئی اس کا بڑا محبوب یہ کہے کہ اگر خدا سے تعلق رکھو تو ہم سے نہیں رکھ سکتے، اور اگر ہم سے رکھنا چاہو تو خدا کو چھوڑو، تو اس وقت یہ شخص یہی جواب دے گا کہ ہم کو تم سے تعلق رکھنا منظور نہیں، لیکن خدا کے تعلق کو نہیں چھوڑ سکتے. روزہ گر رفت گور باک نیست، تو بما اے آنکھ جست تو پاک نیست، کہ ایام تلف ہونے پر حسرت نہ کرنی چاہیے، اگر گئے بلا سے، عشق جو اصلی دولت ہے اور سب خرابیوں سے پاک و صاف ہے، اس کا رہنا کافی ہے. بس وہ شبہ دفع ہو گیا،
خلاصہ یہ ہے کہ جب تنگی ہو، یعنی ضیق اور تنگی پر بات چل رہی تھی، جب تنگی ہو تو فسبح بحمد ربک، یعنی خدا کے ساتھ مشغول ہو، اس مشغولی بحق سے تنگی جاتی رہے گی، اور یہاں سے یہ بات ثابت ہو گئی کہ حق تعالی کی یاد سے جمعیت دل ہوتی ہے، جمعیت قلب ہوتی ہے، اور یہاں جمعیت سے وہ مراد نہیں جو ایک دوسری آیت میں مذکور ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، کہ اللہ تعالیٰ کے ذکر ہی سے دل مطمئن ہوتے ہیں، یہاں پر اس کی تفسیر سیاق و سباق سے اور معلوم ہوتی ہے کہ اطمینان سے وہ اطمینان مراد نہیں جو ضیق کا مقابل ہے، یہاں پر دوسرا اطمینان مراد ہے جس کا ایمان، جس کا نام ایمان ہے۔ چنانچہ قرینہ سیاق بالوحدہ یہ ہے کہ فرماتے ہیں وَيَقُولُ الَّذِينَ كَفَرُوا لَوْلَا أُنزِلَ عَلَيْهِ آيَةٌ مِّن رَّبِّهِ قُلْ إِنَّ اللَّهَ يُضِلُّ مَن يَشَاءُ وَيَهْدِي إِلَيْهِ مَن أَنَابَ، اور یہ کافر لوگ کہتے ہیں کہ ان پر کوئی معجزہ ان کے رب کی طرف سے کیوں نہیں نازل کیا گیا، اعتراض کرتے تھے، تو آپ کہہ دیجئے کہ واقعی اللہ تعالیٰ جس کو چاہے گمراہ کر دیتے ہیں، اور جو شخص ان کی طرف متوجہ ہوتا ہے اس کو اپنی طرف ہدایت کرتے ہیں۔ آگے فرماتے ہیں بطور من اناب کے بدل کے، الذین آمنوا وتطمئن قلوبهم بذکر اللہ، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، یعنی مراد اس سے وہ لوگ ہیں جو ایمان لائے اور اللہ کے ذکر سے ان کے دلوں کو اطمینان ہوتا ہے۔ خوب سمجھ لو کہ اللہ کے ذکر سے دلوں کو اطمینان ہو جاتا ہے۔ جب یہ من اناب کا بدل ہے تو اس کے ساتھ متحد ہے، اور من اناب بوجہ تقابل خیال کے بمعنی مہتدی و مومن ہے، پس یہ اطمینان متحد ہوا ایمان کے ساتھ، اور سیاق بالتحیہ یہ ہے الذین آمنوا وعملوا الصالحات طوبی لہم وحسن مآب، کہ جو لوگ ایمان لائے اور نیک کام کیے ان کے لیے خوشحالی اور نیک انجامی ہے، اور اصل معنی اطمینان کے سکون کے ہیں، اور سکون دو طرح کا ہوتا ہے، ایک سکون عقلی اور دوسرا سکون طبعی۔ بس یہاں اطمینان سکون عقلی کے معنی میں ہے، بس مقابل ضیق کا نہیں، کیونکہ ضیق امر طبعی ہے، تنگی جو ہوتی ہے طبعی امر ہوتا ہے، بس یہ تو اطمینان کفر کے مقابل ہے، بس طبعی نہیں، اور قرآن میں دونوں استعمال موجود ہیں۔ چنانچہ فرماتے ہیں وَقَلْبُهُ مُطْمَئِنٌ بِالْإِيمَانِ، یہاں سکون عقلی ہے اور ایک جگہ طبعی ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کے قصے دعائے احیاء موتا میں بعض اس کی تفسیر نہ جاننے سے غلطی میں پڑھ جاتے ہیں۔ ایک کورٹ انسپیکٹر یہ آیت دیکھ کر کہ اولم تؤمن قال بلا ولکن لیطمئن قلبی، ارشاد فرمایا کیا تم یقین لائے؟ انہوں نے عرض کیا کہ یقین کیوں نہیں لاتا، لیکن یہ درخواست اس غرض سے ہے کہ میرے قلب کو سکون ہو جائے۔ کہنے لگے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ ابراہیم کو احیاء میں اطمینان نہ تھا، شک تھا، یعنی وہ جو انسپیکٹر آئے وہی اعتراض لے کر آئے، تو ان کے اس شبے کی وجہ یہ ہوئی کہ وہ اس آیت میں اطمینان کو مقابل شک کے سمجھے، یعنی اطمینان عقلی سمجھ گئے۔ سو یہاں بمعنی اطمینان طبعی مستعمل ہے، اور شک کی نفی تو اولم یؤمن کے جواب میں ان کے بلا کہنے سے ہو گئی، اور حاصل اس بے اطمینانی طبعی کا یہ ہے کہ ان کو تو یہ یقین تھا کہ احیا ہوگا، مگر اس کی کیفیت میں جو کئی احتمال تھے اور کسی کیفیت کا مشاہدہ نہ ہوا تھا، اس لیے اس کی تعینی میں تردد تھا، اس کو عدم اطمینان فرمایا، کیونکہ یہ اطمینان مشاہدے ہی سے ہوتا ہے کہ طبعاً سکون ہو جائے کہ یہ کیفیت واقع ہوئی۔ میں نے ان کو یہی جواب دیا، بڑے خوش ہوئے اور کہنے لگے واقعی ترجمے سے قرآن سمجھنا بہت دشوار ہے، یہ اثر صدا ہوتا ہے محققین کے پاس رہنے سے، ورنہ کتنا بڑا شبہ تھا، ابراہیم علیہ السلام کو تو اطمینان نہ تھا،
تطمئن قلوبهم سے، اور قلبه مطمئن بالایمان سے معلوم ہوتا ہے کہ ایک ادنا مومن کو اطمینان حاصل ہے تو اس کو اتنا بڑا درجہ ملا کہ جو ابراہیم کو بھی حاصل نہ تھا۔ تو اس تحقیق سے معلوم ہو گیا ہوگا کہ اطمینان کے دو درجے ہیں۔ بس ان الذین آمنوا، جو لوگ ایمان لائے، میں اطمینان قلبی مراد ہے، ولکن لیطمئن قلبی، تاکہ میرے دل کو سکون ہو جائے۔ اس میں اطمینان طبعی اور ضیق کا علاج یہی اطمینان طبعی ہے جو مشغولی بحق سے پریشانی کے رفع کرنے میں مؤثر ہے۔ گو اور بہت امور میں تردد کو رفع نہ کرے، مثلا احیاء موتا کی کیفیت میں۔ اب ایک اور قوی شبہ باقی رہ گیا، وہ یہ کہ فرماتے ہیں الم نشرح لک صدرک، کیا ہم نے آپ کی خاطر آپ کا سینہ علم و حلم سے کشادہ نہیں کر دیا؟ تو کیا شرح صدر کے بعد بھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تنگی معلوم ہوئی؟ سو سمجھ لو کہ یہ حق تعالی نے فرمایا وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكُ، واقعی ہم کو معلوم ہے کہ یہ لوگ جو باتیں کرتے ہیں آپ اس سے تنگ دل ہوتے ہیں۔ سو ضیق کی دو قسمیں ہیں، ایک تو یہ کہ جیسے عوام کو ہوتا ہے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسا کبھی نہیں ہوا، اور ایک یہ کہ نہایت ضعیف ہو، سو یہ ہوا۔ مگر یہ شرح صدر کے منافی نہیں۔ دیکھو، آپ کو زکام ہو گیا اور وہ بھی معمولی، تو آپ بھی مریض ہیں، اور ایک مدقوق ہے وہ بھی مریض ہے، وہ ٹی بی کا مریض ہے اور یہ زکام کا مریض ہے۔ مریض تو دونوں ہیں، لیکن ایک کا مرض بہت ہلکے درجے کا ہے اور ایک کا بہت زیادہ ہے۔ مگر آپ کی بیماری عادتاً صحت کے منافی نہیں، کیونکہ صحت غالب ہے۔ بس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا ضیق بھی نہایت خفیف ہوتا تھا، جو شرح صدر کے منافی نہیں۔ اب ایک بات اور عجیب قابل تحقیق باقی رہی، وہ یہ کہ اطمینان جب حاصل ہوگا تو آیا ضیق زائل ہو جائے گا یا مغلوب ہو جائے گا؟ یہ عجیب بات ہے۔ تو یہ بات تجربے سے ثابت ہو چکی کہ ضیق زائل نہیں ہوتا بلکہ مغلوب ہو جاتا ہے۔ وہ تنگی باقی رہتی ہے، موجود ہوتی ہے، لیکن مغلوب ہو جاتی ہے، کمزور ہو جاتی ہے۔ جس طرح انسان کے اندر سب اختلاط موجود ہیں، یعنی خلطیں، چار خلطوں انسان کے اندر ہیں، سودا، صفرا، خون اور بلغم، یہ چار ان کے اندر خلطیں ہیں۔ تو جس طرح انسان کے اندر سب اخلاط موجود ہیں، تو جب صفرا بڑھ جاتا ہے تو مسہل کی ضرورت پڑتی ہے کہ اندر اس کی گرمی بڑھ گئی، اب اس کو مسہل دو تاکہ اندر کی گرمی باہر نکلے، اندر سے صفائی ہو۔ مگر مسہل صفرا کو نہیں نکال دیتا، اور اگر بالکل صفراویت نہ رہے تو پھر خیریت نہیں، پھر آدمی کا بچنا مشکل ہے۔ وہ خلط باقی رہتی ہے، لیکن بیماری کب آتی ہے؟ اب اعتدال سے ہٹ جاتی ہے، اور جب وہ اعتدال پر آ جاتی ہے، موجود تو ہوتی ہے لیکن آدمی صحت مند ہوتا ہے۔ تو اگر بالکل صفراویت نہ رہے تو پھر خیریت نہیں۔ حق تعالی نے جب طبیعت عطا فرمائی ہے تو اس کی خواص لازمہ بھی عطا فرمائے ہیں، یہ طبیعت کے خواص ہیں، ورنہ انتفاع لازم سے انتفاع ملزوم ہو جاتا، غرض زائل نہیں ہوتا، ہاں مغلوب ہو جاتا ہے۔ اور اس تحقیق سے ایک بڑا تردد سالکین کا دفع ہوا، وہ یہ کہ بعض اوقات بعض مجاہدے کے بھی بعض امور طبعیہ مضمومہ کا اثر اپنے اندر پاتے ہیں، اور اس سے مجاہدے کے بیکار ہونے کا گمان کر کے مایوس ہو جاتے ہیں کہ ہم نے تو اتنا مجاہدہ کیا، اتنی مخالفت نفس کی، لیکن یہ تقاضا اندر پھر موجود ہے، یہ تو لگتا ہے کہ کمی نہیں ہوا، اور اس سے مایوسی ہونے لگتی ہے۔ تو سمجھ لینا چاہیے کہ اگر اخلاق ذمیمہ مغلوب ہو جائیں کہ ان کے اقتضا پر عمل کرنے کو بآسانی ترک کر سکیں، یہ کافی ہے۔ زوال کی توقع نہ رکھیں کہ بالکل ختم ہو جائیں، اور وہ ختم ہوتے بھی نہیں ہیں، ورنہ پھر ثواب اور فضیلت ہی کیا ہے؟ اگر وہ ختم ہو جائیں، اندر کی رکاوٹ ہی نہ رہے، پھر ثواب کس بات کا، فضیلت کس بات کی؟ اور یہ امور ذوقیہ ہیں جو درمیان میں عرض کر دیے گئے۔ خلاصہ اور اصل مسئلہ یہی ہے
کے زیغ کا مشغولی بحق سے علاج کیا گیا، آپ خود بھی دیکھ لیجئے کہ مشغولی بحق سے پہلا واقعہ بھول جائیں گے یا نہیں۔ اور میں یہ بتلا چکا ہوں کہ واقعات پریشان و محزون نہیں بناتے، بلکہ مشغونی با واقعات پریشان کرتی ہے۔ کہ پریشانی آئی، سوچنے لگی، بس پریشانی بڑھنے لگی۔ اگر نہ سوچتے پریشانی نہ بڑھتی، تو سوچنے سے بڑھتی ہے۔ وہی بات حضرت فرما رہے ہیں کہ میں یہ بتلا چکا ہوں کہ واقعات پریشان و محزون نہیں بناتے، بلکہ مشغولی با واقعات پریشان کرتی ہے۔ یہ ہماری سوچ کام خراب کرتی ہے، ہر وہی فکر لے کے بیٹھ گئے، اسی کو اپنے اوپر مسلط کر لیا، اب وہ بیماری بھی بڑھتی ہے، پریشانی بھی بڑھتی ہے، غم بھی بڑھتا ہے، تکلیف بھی بڑھتی ہے۔ اور مشغولی بحق سے وہ مشغولی و توجہ نہیں رہتی، جب اللہ کی طرف مشغول ہوتے ہیں پھر اس طرح وہ توجہ نہیں رہتی، اس لیے پریشانی نہ رہے گی۔ مگر شاید کوئی کہے کہ ہم تو دیکھتے ہیں کہ مشغولی بحق کے بعد بھی واقعہ کی طرف توجہ رہتی ہے، سو جواب یہ ہے کہ میرا یہ مطلب نہیں کہ وہ واقعہ بالکل ہی یاد نہ رہے گا، بلکہ اس کی طرف جو توجہ ہے وہ ضعیف اور مغلوب ہو جائے گا۔ اور اثر مطلوب کے لیے یہ بھی کافی ہے، اور کمال بھی انسان کا اسی میں ظاہر ہوگا، کمال بھی انسان کا اسی میں ظاہر ہوگا کہ موجود ذہن میں وہ بھی ہے، اس تکلیف کا احساس بھی ہے، اس پریشانی کا احساس بھی ہے، موجود ذہن میں وہ بھی ہے، پھر توجہ بحق کو اس پر غالب کر دیا۔ مثلا دو پہلوان کشتی کرنے کے لیے نکلے، آپ بیچ میں آ گئے، آپ نے ایک کو تو الٹے پاؤں بھگا دیا، دوسرا رہ گیا، یہ تو کچھ کمال نہیں۔ کمال قوت تو جب تھا کہ دونوں لپٹ رہے اور آپ بیدار رہے کہ جب ذرا ایک نے دوسرے کو گرانا چاہا آپ نے اس کو مغلوب کر دیا۔ اسی طرح یہاں دو پہلوان ہیں، مشغولی بحق، مشغولی بواقعہ، یہ دونوں چیزیں ہیں۔ ایک مشغولی بحق، اللہ کے ساتھ مشغول ہونا، اور ایک مشغول بواقعہ، واقعہ کے اندر جو بھی پریشانی ہے، جو بھی مشکل ہے۔ ان میں ایک پہلوان بھاگ گیا تو پھر آپ کا کیا کمال ہوا؟ کمال تو یہ تھا کہ دونوں مستعد ہیں، مگر جہاں ذرا اس نے اپنا اثر کرنا چاہا آپ نے فوراً اس کو مغلوب کر دیا۔ متیقن مبصرین کی یہی شان ہوتی ہے کہ جہاں ذرا شیطان نے اپنا اثر کرنا چاہا، فَإِذَا هُمْ مُبْصِرُونَ، بس اس وقت وہ مبصرین ہیں کہ فوراً ان کی آنکھ کھل جاتی ہے۔ اہل کمال کی یہی حالت ہوتی ہے۔ اسی سے ایک اور مسئلہ بھی حل ہو گیا کہ کتنی ہی توجہ اللہ بڑھ جائے، کتنی ہی توجہ اللہ بڑھ جائے، مگر پھر بھی میلان النساء اور حب مال اور حب جاہ یہ ضرور رہتا ہے۔ عورتوں کی طرف میلان، مال کی محبت، جاہ کی محبت، بڑا بننے کا شوق، یہ رہتا ہے۔ تو ہمارے اس چیز سے ایک مسئلہ اور بھی حل ہو گیا کہ کتنی ہی توجہ اللہ بڑھ جائے، مگر پھر بھی میلان النساء اور حب جاہ و مال ضرور رہتا ہے، اور یہ تو انتہا تک ساتھ رہتا ہے، یعنی موت تک یہ ساتھ چلتا ہے۔ تو توجہ اللہ سے توجہ الغیر کہاں زائل ہوئی؟ تو یہ سمجھ کی غلطی ہے، یہ سمجھ کی غلطی۔ ہم زائل ہونا یہ سمجھتے ہیں کہ بالکل وہ چیز فنا ہو جائے، ختم ہو جائے، اس کا خیال نہ آئے، تصور نہ آئے، تو یہ سمجھ کی غلطی ہے۔ ہمارے ناقصین کی وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پورے ولی وہ ہیں جو ہگا بھی نہیں کرتے، نہ وہ کھاتے ہیں نہ پیتے ہیں، یہ پورے ولی ہے، نہ ان کو کسی قسم کی خواہش ہوتی ہے، تو یہ ولی کیا ہوئے؟ جماد محض ہوئے۔ نہیں، کاملین میں سب کچھ ہوتا ہے، کاملین میں سب کچھ ہوتا ہے، حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں انما انا بشر اغضب کما یغضبون، کہ میں بشر ہوں، غصہ کرتا ہوں جیسا کہ لوگ غصہ کرتے ہیں۔ وہ کھاتے بھی ہیں، پیتے بھی ہیں، اور جورو بھی رکھتے ہیں، یعنی بیویاں بھی رکھتے ہیں، لیکن یہ سب جذبات ان میں مغلوب ہوتے ہیں،
کہ ان کو رضائے حق سے نہیں نکلنے دیتے، اللہ کی رضا غالب ہوتی ہے، مگر جو ناواقف ہے ان کو دھوکہ ہو جاتا ہے اور وہ اسی خبط میں رہتا ہے کہ ایسے بزرگ سے مرید ہو کہ صاحب تصرف بھی ہو۔ اگر کسی کو شیخ صاحب تصرف مل گیا اور اس کی تعلیم سے قدر محویت کی حالت ہو گئی تو بس وہ بزوم خود نبی سے بھی بڑھ گیا۔ اسی غلطی کے سبب لوگ جذب کو سلوک پر ترجیح دیتے ہیں، استغراق کو بڑی چیز سمجھتے ہیں اور یہ سمجھتے ہیں کہ جب تک ہم بے عقل و مدہوش نہ ہوئے تو کمال ہی کیا۔ صاحبو، اللہ تعالیٰ کا نام تو ہوش بڑھانے کے واسطے لیا جاتا ہے، نہ کہ کھونے کے لیے۔ اللہ تعالیٰ کا نام تو ہوش بڑھانے کے واسطے لیا جاتا ہے، نہ کھونے کے لیے۔ ہاں، اس کے دو طریقے ہیں کہ کبھی گھٹ کر بڑھتا ہے اور کبھی بغیر گھٹے، اور یہ فرق مزاج کے اختلاف سے ہوتا ہے۔ مثلا ماء اللحم سے قوت بڑھتی ہے، اطباء کیا ملتا ہے ماء اللحم، ماء اللحم سے قوت بڑھتی ہے، مگر ایک شخص کو تو ابتدائی میں دے دیا جاتا ہے جس میں مادہ فاسدہ نہ تھا، فاسد مادہ اس کے اندر نہیں تھا، اس کو شروع میں دے دیا ماء اللحم، اس کے اندر طاقت آ گئی، اور ایک کو مسہل کے بعد دیا جاتا ہے۔ تو جس میں مادہ فاسدہ ہو مگر مقصود سب کو قوت پہنچانا ہے، اسی طرح جن کو ضرورت بے ہوش کر کے ہوش میں لانے کی ہوتی ہے ان کو اول بے ہوش کیا جاتا ہے، پھر ہوش دیا جاتا ہے، اور بعض کو اول سے ہی ہوش بڑھانا شروع ہو جاتا ہے، شروع میں ماء اللحم دے دیا جاتا ہے، بعضوں کو پہلے مسل دیا جاتا ہے، صفائی کی جاتی ہے۔ اور بعض کو اول ہی سے ہوش بڑھانا شروع ہو جاتا ہے۔ بہرحال استغراق خود مقصود نہیں، خواجہ عبید اللہ احرار رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ استغراق میں قرب نہیں بڑھتا، استغراق میں قرب نہیں بڑھتا، کیونکہ اس میں عمل نہیں ہوتا جو مدار قرب ہے، تو حقیقت میں جو ذی استعداد کامل ہیں ان پر نفسانی کیفیات طاری نہیں ہوتی، ہاں روحانی کیفیات کہ جن کا اثر روح پر ہوتا ہے، کاملین پر وہ کیفیات طاری ہوتی ہے۔ جن کا عوام کو پتا بھی نہیں، اور ان دونوں میں وہ فرق ہے جیسے گڑ اور فیرینی کی شیرینی میں، ایک تو شیرینی پکے تیار ہوگی، ایک گڑ ہے، کہ چمار کسی کی بیگار میں گئے، اس نے فیرینی کھلائی تو چماروں نے ناک مار کر کھا تو لی، مگر چودھری کہتا ہے یہ تھوک سے کیا ہے، یعنی کہ تھوک سا کیا کھلا دیا ہم کو، تو اس کو مٹھائی مدرک نہیں ہوئی کیونکہ اس نے کبھی فیرینی کی بو بھی نہیں سونگی ہوگی، اس کے نزدیک تو مٹھائی گڑ ہے۔ تو واقعی جو سالکین متمنی کیفیات ہیں، یہ عجیب بات فرما رہے ہیں بس، کہ واقعی جو سالکین متمنی کیفیات ہیں وہ دیہاتی گڑ خوار ہیں، وہ گڑ کھانے والے ہیں، کیفیت کے طالب ہیں۔ میں تو کہتا ہوں کام میں لگو، کیفیات کی حوث چھوڑو۔ پھر دیکھیے، ایک دن وہ کیفیات نظر آئیں گی اگر کام میں لگے رہے، اپنی تجویز کو ختم کر دیا اور کام میں لگے رہے، کیفیت ہوئی نہ ہوئی ان کی مرضی ہے۔ تو میں تو کہتا ہوں کہ کام میں لگو، کیفیات کی حوث چھوڑو، پھر دیکھیے ایک دن وہ کیفیات نظر آئیں گی، نہ کسی آنکھ نے دیکھی، نہ کسی کان نے سنی، نہ کسی دل پر گزری۔ مگر تفصیلی متنبہ ان پر شیخ کے تنبہ کرنے سے ہوگا، البتہ اجمالی تنبہ اس پر اس طرح سے ہو سکتا ہے کہ ابتدائے ذکر کے وقت جو کیفیت تھی اس کو نہ بھولنا، پھر دو برس کے بعد دیکھنا اب کیا حالت ہے، خود تفاوت معلوم ہوگا کہ پہلے کی حالت وہ خام ہوگی، بعد کی حالت پختہ ہوگی، تو تفاوت معلوم ہوگا۔ تم چاہتے ہو آج ہی سب کچھ ہو جائے، ارے ایک بچے کو دیکھیے کہ جتنا آج اتنا ہی کل، دو ایک دن میں کوئی قابل امتیاز تفاوت نہیں ہوتا، مگر اسی بچے کو 10 برس کے بعد دیکھیے تو
معلوم ہوگا کہ ہاں اس کو نشو و نما ہوا ہے. اب کوئی روز ذکر کرے روز کہہ دیکھے کہ کیا ہوا, روز تو اسے پتہ نہیں چلے گا کہ کیا ہوا, تو 10 برس کے بعد لگے گا کہ ہاں یہ بچہ تو بڑا ہو گیا, نشو و نما ہوا. غرض کیفیات روحانیہ تو ضرور ہوتی ہیں, کیفیات روحانیہ تو ضرور ہوتی ہیں, مگر کیفیات نفسانیہ ضرور نہیں, کسی کو ہوتی ہے کسی کو نہیں. چنانچہ بعضوں کی یہ حالت ہوتی ہے کہ جب غلبہ ذکر ہوتا ہے تو بھوک پیاس تک نہیں لگتی, جب ذکر کا غلبہ ہوتا ہے نیند نہیں آتی, یہ سمجھا کہ یہ ثمرہ ذکر کا ہوا, یہ سمجھ رہا ہے کہ ذکر کا ثمرہ ہے کہ جی نہ نیند آ رہی ہے, نہ بھوک لگ رہی ہے, نہ پیاس لگ رہی ہے, یہ کوئی ذکر کا ثمرہ ہے. کہ سب چیز کی شہوت جاتی رہی, طلب جاتی رہی, کھانے کی طلب نہیں, کھانے کی شہوت, پینے کی شہوت, بولنے کی شہوت, سونے کی شہوت, سب چلی گئی تو خوش ہوا. اس کے بعد جب یہ کیفیت جوش کی گھٹی, وہ تو جوش کی کیفیت تھی نا, اب کچھ بھی نہیں محسوس ہو رہا, تو یہ جوش کی کیفیت گھٹی اور ان امور طبعیہ نے عود کیا, اب نیند بھی آنے لگی, اب سستی بھی ہونے لگی, اب بھوک بھی لگنے لگی, پیاس بھی لگنے لگی. اب یہ کیا ہے, طبعی چیزیں ہیں نا, اب اس نے عود کیا, یہ چیزیں لوٹ کر آئی تو مغموم ہے, اب اس کو غم ہو رہا ہے کہ یہ کیا ہو گیا, تو یہ ناواقفی ہے. حقیقت یہ ہے کہ یہ جوش و خروش قائم نہیں رہتا. حدیث میں ہے کہ ہر جوش میں ذوب ہوتا ہے, ان جوشوں کے فرو ہونے کے بعد, ان جوشوں کے فرو ہونے کے بعد روحانی کیفیت بڑھتی ہے, وہ البتہ دائم ہوتی ہے, وہ باقی رہنے والی ہوتی ہے. خود قوی ترمی شبد خمر کوہن خاصا آن خمرے کے باشد مل لدن, پرانی شراب میں خود تیزی بڑھتی جاتی ہے, خاص کر وہ شراب جو اللہ تعالی کی جانب سے عطا ہو, اس پرانی کی تو خوشبو سے بھی نشہ چڑھتا ہے. ان کیفیات نفسانیہ کا غلبہ عروج تھا اور ان کیفیات روحانیہ کا غلبہ نزول ہے. کیفیات نفسانیہ کا غلبہ عروج ہے, جوش, یہ ساری کیفیات, اور کیفیات روحانیہ کا غلبہ نزول ہے. غرض ان کیفیات نفسانیہ کے سکون کے بعد بعض آثار طبعیہ کا عود موجب اشتباہ نہ ہونا چاہیے کہ دوبارہ سے یہ کیفیت کیوں ہو گئی, یہ کیفیت واپس لوٹ کر کیسے آ گئی, کیونکہ مقصود ازالہ طبعیات کا نہیں, عدم غلبہ کافی ہے. لوگ بالکل پاگل ہو جاتے ہیں, اسی کو میں عرض کر رہا تھا کہ یہ زائل نہیں ہوتے بلکہ یہ امور طبعیہ مغلوب ہو جاتے ہیں, اور آیت میں جو علاج ہے اس کا یہی حاصل ہے کہ گو تنگی رہے مگر مشغولی بحق سے وہ موزی نہ رہے, خود مشغولی بحق سے بھی اور اس استحضار سے بھی کہ یہ بھی من الحق ہے. اس کو مثال سے سمجھیے کہ آپ کے بدن میں ایک دشمن نے چٹکی لی, کسی نے پکڑ کے نوچ دیا تو جھلا گئے, غصہ آ گیا, اور محبوب نے چٹکی لی تو تکلیف تو دونوں سے ہوئی, تکلیف تو دونوں سے ہوئی. محبوب نے چٹکی لی تو آپ اپنے سے زیادہ خوش نصیب کسی کو نہ سمجھیں گے. اور لیجئے ایک شخص نے آپ کو زور سے دبوچا تو تکلیف کس قدر ہوگی, اور فرض کیجئے کہ آپ کا محبوب اس طرح دبوچے تو بھی اس کا اثر بدن پر تو ضرور ہوگا, تکلیف ہوگی جب محبوب بھی دبوچ رہا ہے, تکلیف وہی ہوگی کہ جو دوسرا دبوچ رہا ہے, مگر دل پر مسرت کے آثار نمایاں ہوں گے, دل میں تکلیف نہیں ہوگی. بس ایک وہ تنگی ہے اور ایک یہ تنگی ہے, مگر دونوں میں زمین آسمان کا فرق ہے. اسی طرح مشغولی بحق کی حالت میں بھی وہ واقعات سے تنگی ہوتی ہے, مگر یہ ایسی تنگی ہے جس سے دل مسرور ہے کہ کہتا ہے میرے محبوب کی طرف سے ہے. مثلا اسی حالت میں جبکہ محبوب نے آپ کو بھینچ رکھا ہو اور کوئی رقیب کھڑا ہو اور وہ محبوب آپ سے کہے اگر تکلیف تجھ کو ہوتی ہے تو تجھ کو چھوڑ کر اس کو لپٹ جاؤں, تو آپ یہی جواب دیں گے نہ شبد نصیب دشمن کے شبد ہلا کے تیغر سر دوستہ سلامت کے تو خنجر آزمائی, کہ دشمن کا ایسا نصیب نہ ہو کہ تیری تلوار سے ہلاک ہو,
دوستوں کا سر سلامت رہے کہ تو خنجر آزمائی کرے. کبھی قیامت تک بھی اس پر راضی نہ ہوں گے. اسی طرح مشغولی بحق کی حالت میں بھی تنگی ہو مگر قلب و روح پر نہیں صرف طبیعت و جسم پر ہوتی ہے، اور وہاں راستہ ہی نہیں ملتا قلب تک پہنچے، وہ حالت ہوتی ہے عزل العوازل حول قلب تائه وهو الاحبطه منه في سودائه، کہ ملامت گروں کی ملامت تو دل کے چاروں طرف رہتی ہے اور دوستوں کی محبت سودائے دل میں ہے، وہ دل کے اندر ہے. بس محبت تو قلب کے اندر رہتی ہے اور ملامت باہر، تو بس اس قسم کی تنگی رہ گئی. یہ حاصل ہے علاج کا، اور اس علاج کو حق تعالی نے بہت جگہ بیان فرمایا. ایک جگہ فرمایا وَاصْبِرْ لِحُكْمِ رَبِّكَ فَإِنَّكَ بِأَعْيُنِنَا وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْ وَإِدْبَارَ النُّجُومِ، اور آپ اپنے رب کی تجویز پر صبر سے بیٹھے رہیے اور آپ ہماری حفاظت میں ہیں، اور اٹھتے وقت اپنے رب کی تسبیح و تحمید کیا کیجئے، اور رات میں اس کی تسبیح کیا کیجئے، اور ستاروں کے پیچھے بھی. اور ایک جگہ فرمایا فسبح بحمد ربک قبل طلوع الشمس وقبل الغروب، اپنے رب کی تسبیح کیا کیجئے آفتاب کے طلوع ہونے سے پہلے بھی اور غروب ہونے کے بعد بھی. کیونکہ یہ علاج بہت نافع ہے، اس لیے متعدد جگہ بتلا دیا تاکہ غافل بھی اس سے غافل نہ رہے. مگر افسوس اس کی قدر نہ کی، اور وہ احمق جن کو تصنیف کا سلیقہ نہیں اس تکرار پر اعتراض کرتے ہیں کہ قرآن مجید میں تکرار ہے. صاحبو، مقررات قرآن میں عین شفقت ہے. دیکھو، ایک تو حاکم کا اعلان ہوتا ہے کہ ایک مرتبہ اعلان کر دیا کہ کوئی گھر کے سامنے کوڑا نہ ڈالے، اور ایک باپ کا کہنا ہوتا ہے، ایک مرتبہ کہا نہ مانا، پھر تنبیہ کرتا ہے، پھر نہ ماننے پر کہتا ہے. تو ان دونوں کے کہنے میں زمین و آسمان کا فرق ہے. باپ کا بار بار کہنا شفقت سے ہے، اور اعلان حاکم میں شفقت نہیں. تو قرآن مجید میں مقررات بوجہ شفقت خداوندی کے ہیں، اور کیوں نہ ہو، جبکہ اس کو ہم پر ہمارے والدین سے زیادہ شفقت ہے. مگر افسوس تم نے اس شفقت کی یہ قدر کی اور پھر اپنی خبر نہیں. صاحبو، اگر نفی تکرار موجب نقص ہے تو تم اپنے اعتراض کو 500 مرتبہ کیوں دہراتے ہو؟ خیر، یہ تو لطیفہ ہے. غرض یہ کہ یہ تکرار محض شفقت کی وجہ سے ہے. تو اس علاج کو شفقت سے حق تعالی نے کئی جگہ بتلایا. میرا مقصود مستورات کے مجمع میں اس قسم کا بیان نہ تھا، مگر اتفاق سے دقیق ہو گیا. خیر، میں اب عورتوں کے متعلق کچھ بیان کرتا ہوں. اگر کچھ تنگی ہوا کرے تو اس کا علاج خدا کی یاد سمجھ لو اور اس کو دستور العمل بنا لو. اللہ تعالیٰ، الحمد للہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء والمرسلین، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم. ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرة حسنا وقنا عذاب النار. ربنا اتمم لنا نورنا واغفر لنا انك على كل شيء قدير. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم وفقنا لما تحب وترضى من القول والعمل والفعل والنية والهدى، انك على كل شيء قدير. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم انا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم انا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وجزى الله عنا محمدا
صلى الله عليه وسلم معه وأهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم. آمين.